میں لونگ تے تو لاچی میرے پیچھے تو گواچی تیرے عشق دا مانجا تو ہیر تے میں رانجا. معروف کالم نگار تجزیہ کار مجیب الرحمان شامی کے صاحبزادے روزنامہ پاکستان کے ایگزیکٹو ایڈیٹر عثمان شامی کے ولیمے کی تقریب گزشتہ رات فلیٹیز ہوٹل میں منعقد ہوئی. ملک کی نامور سیاسی، صحافتی اور کاروباری شخصیات کی شرکت نے تقریب کو چار چاند لگا دیے. شرکاء میں جاوید ہاشمی، چودھری پرویز الہی، اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق، گورنر پنجاب رفیق رجوانہ، ترجمان پنجاب حکومت ملک احمد خان، صوبائی وزیر زعیم قادری، بحریہ گروپ کے چیئرمین ملک ریاض، اوریا مقبول جان، رعوف کلاسرا، حفیظ اللہ نیازی، ارشاد احمد عارف سمیت معروف شخصیات کی بڑی تعداد شامل تھی. مہمانوں نے دلہے کو شادی کی مبارکباد دی اور تقریب کے نقاط پر خوشی کا اظہار کیا. میں لونگ تے تو لاچی میرے پیچھے تو گواچی